लाखों करोड़ों दरूद सलाम आप आका तो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी आल पे। आज इस वीडियो में मैं आपको आयतल कुर्सी की अहमियत और उसकी फजीलत बारे बताऊंगा। और अगर कोई इंसान रात सोने से कबल 3 बार आयतल कुर्सी पढ़ने का मामूल बना लेता है तो उसे क्या हासिल होता है, ये तमाम बातें मैं इस वीडियो में बताऊंगा। आपके लिए ये वीडियो बहुत फायदेमंद साबित होगी। गुजारिश है वीडियो को काट के या छोड़ छोड़ के नहीं देखना। एक शख्स ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ऐसी चीज बताएं कि मुझे इससे नफा हो। फरमाया, आयतल कुर्सी पढ़ा कर। निगहबानी करेगा अल्लाह तेरे और तेरी औलाद की, और निगाह रखेगा तेरे घर पर यहाँ तक कि तेरे हमसाए और इनके घर पर भी अल्लाह की हिफाजत में होंगे। हजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स हर फर्ज नमाज के बाद एक बार आयतल कुर्सी हमेशा पढ़ता रहा, जन्नत इस पर वाजिब की गई। जन्नत और इसके दरमियान सिवाय मौत के कोई चीज हायर ना होगी। एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर में खैर व बरकत नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम आयतल कुर्सी क्यों नहीं पढ़ते। आयतल कुर्सी के बारे में और भी कई हदीस मुबारक हैं, जिनसे जाहिर होता है कि इसमें बहुत सी उपवास हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाती हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फितर की हिफाजत का काम मेरे स्पुर्द फरमाया। एक रात एक आने वाला आया और गल्ला पढ़ने लगा। मैंने इसको पकड़ दिया और इससे कहा कि मैं तुझे हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश करूंगा। तो वो कहने लगा कि मैं मुफ्ताज और एयालदार सख्त ज़रूरतमंद हूं, चुनांचे मैंने इसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा, तुम्हारे रात के कैदी का क्या हुआ। मैंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसने शदीद हाजत और एयालदारी का वास्ता दिया था, इसलिए मुझे इस पर रहम आ गया और मैंने इसे छोड़ दिया। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसने झूठ बोला है, वो फिर आएगा। और इस पर मुझे यकीन हो गया कि वो जरूर आएगा, इसलिए कि ये बात हजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई है। चुनांचे मैं रात के वक़्त इसका इंतजार करने लगा कि इसी असना में वो आ गया और गल्ला भरने लगा। मैंने इसको पकड़ लिया और कहा कि पिट को हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश करूंगा। वो कहने लगा कि मुझे छोड़ दो, मैं मुहताज और अयालदार हूँ, अब नहीं आऊंगा। मुझे फिर इस पर रहम आ गया और मैंने इसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अबू हुरैरा, तुम्हारा कैदी का क्या हुआ। मैंने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी किराजदारी पर आज फिर मुझे रहम आ गया और मैंने इसको छोड़ दिया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसने तुमसे दूर बोला है, वो फिर आएगा। चुनांचे मैं इसके इंतजार में था कि वो फिर आ गया और गल्ला पढ़ना शुरू कर दिया। बस मैंने इसे पकड़ लिया और कहा कि आज तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तुम्हें जरूर लेकर जाऊंगा। वो बोला, तुम मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हें ऐसे चंद कलमात सिखाता हूँ जिनके पढ़ने से अल्लाह ताला तुझे नफा देगा। वो ये है कि जब तुम सोने लगो तो आयतल कुर्सी पढ़कर सोया करो, इससे अल्लाह ताला तुम्हारी हिफाजत फरमाएगा। सुबह तक ये आयत तुम्हारी अल्लाह ताला की तरफ से निगहबान होगी और शैतान तुम्हारे नजदीक नहीं आ सकेगा। चुनांचे मैंने इसे छोड़ दिया। जब सुबह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ तो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा, तुम्हारे कैदी का क्या हुआ। मैंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसने मुझे चंद कलमात सिखाए जिनसे अल्लाह ताला नफा देगा। हजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा, इसने आयतल कुर्सी पढ़कर सोने वाली बात सच कही, हालांकि वो खुद बड़ा झूठा है।
کیا تم جانتے ہو کہ وہ 3 رات تک متواتر آنے والا چور کون ہے؟ میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نہیں جانتا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شیطان تھا۔ باخوالا بخاری مسبوط شریف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے شیطان بھاگ جاتا ہے اور 3 دن تک اس گھر میں داخل نہیں ہوتا اور 40 دن تک اس مکان پر سحر کا اثر نہیں ہو سکتا۔ سبحان اللہ۔ تو آپ یہ ضرور اندازہ ہو رہا ہوگا کہ آیت الکرسی کے پڑھنے کے کس حد تک فائدہ۔ اگر انسان اس کو معمول بنا لے تو انشاءاللہ زندگی کے بہت سے معاملات میں وہ بہتری کی طرف چلے جاتے ہیں۔ آپ آقا تو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی رات کو سوتے وقت آیت الکرسی پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کے لیے 2 فرشتے مقرر فرما دیتا ہے جو صبح تک اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ باخوالا بتابی بزرگان دین نے بھی آیت الکرسی کو اپنے خواص سے برکات اور اثرات کے اعتبار سے نہایت افضل و اشرف قرار دیا ہے۔ امام تزری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اس میں اعظم ہے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فتاوی ظہریہ میں تحریر ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر سے نکلے تو اللہ تعالیٰ 70,000 ملائکہ کو حکم دیتا ہے کہ اس کے واپس آنے تک اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہو، اور جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر میں داخل ہوگا اس کے گھر سے اللہ تعالیٰ مفلسی کو دور فرما دیں گے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے مزید فرمایا کہ میں نے جامعہ الحکایات میں لکھا ہوا دیکھا ہے کہ بغداد میں ایک درویش تھا۔ ایک رات کا ذکر ہے کہ 10 چور اس کے گھر میں داخل ہوئے۔ وہ درویش آیت الکرسی پڑھ کر کہیں کیا ہوا تھا۔ وہ چور سب کے سب اندھے ہو گئے۔ جب وہ درویش اپنے گھر آیا تو ان لوگوں کو دیکھ کر پوچھا کہ تم لوگ کون ہو اور کیوں آئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم چور ہیں، چوری کرنے آئے تھے، آپ ہمارے لیے دعا فرمائیے ہماری بینائی واپس آ جائے۔ ہم اس کام سے توبہ کرتے ہیں اور آپ کے سامنے اسلام قبول کرتے ہیں۔ وہ درویش مسکرائے اور کہا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آنکھیں کھولو۔ سب کی آنکھیں کھل گئیں اور وہ بینا ہو گئے۔ سب نے اسی وقت توبہ کی اور مسلمان ہو گئے۔ حضرت بابا فرید تنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے آیت الکرسی کی فضیلت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جس دن آیت الکرسی نازل ہوئی تو 70,000 فرشتے اس کے گرد گرد تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور دعا لیجیے۔ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اعزاز و اکرام سے اسے دے لیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جو بندہ آیت الکرسی پڑھے گا ہر فرض کے بدلے 1000 برس کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں کیا جائے گا۔ 70,000 فرشتے جو کرسی کے گرد ہیں آیت الکرسی کا ثواب اس کے نام لکھتے ہیں اور وہ شخص اللہ تعالیٰ کے اوپرین میں شامل کیا جاتا ہے۔ حضرت شیخ عبد الوہاب شعرانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص دن رات 1000 مرتبہ آیت الکرسی 40 یوم تک پڑھے گا، پروردگار کی قسم اس آیت کا روحانی اثر اس کو دکھائی دے گا۔ ملائکہ اس کی زیارت کو آئیں گے اور اس کے تمام مقاصد اور دلی مرادیں پوری ہوں گی۔ تو آپ کو اس بات کا بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آیت الکرسی پڑھنے کے کس حد تک فائدہ ہے۔ تو آج کا میں عمل جو بتا رہا ہوں یہ ایک ایسا عمل ہے جسے آپ اگر مقبول بناتے ہیں تو آپ کو اس کی برکتیں خود نظر آئیں گی۔ کوئی بھی حاجت دل میں رکھ کے آپ نے 11 دفعہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد 3 دفعہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ نے 2 دفعہ صرف
پورا ایک کوثر پڑھنی ہے، 3 دفعہ سورہ اخلاص، دوبارہ 11 دفعہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ جو بھی حاجت پڑھ کے آپ یہ تانا پڑھتے رہیں گے، انشاءاللہ کسی عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اللہ کے فضل، اللہ کے کرم سے آپ کی دل کی ہر مراد پوری ہوگی۔ اللہ کے کرم سے آزما کے دیکھ لیجیے گا، پرکتانی شروع ہو جائے گی، دل کو سکون ملنا شروع ہو جائے گا۔ جو بھی حاجت ہو، کوئی بھی مراد ہو، نیت کر کے آپ کے عمل شروع کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کی برکات خود نظر آئیں گی۔ باقی چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ ضرور دبائیں، اور آپ لوگوں سے یہ بھی گزارش ہے وظیفہ بک چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ آس عملیات، آس کتابوں سے صرف اور صرف وظیفہ بک چینل پہ ہی آپ کو ملے گے۔ اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک خدمت پوری فرمائے، آمین یا رب العالمین۔